तहज्जुद वो इबादत है जो आम लोगों से हट कर अल्लाह के ख़ास बंदों को अता की जाती है। ये आम नमाजों की तरह नहीं बल्कि मोहब्बत, राज़ो न्याज़ और कुर्ब इलाही का वो दरवाज़ा है जो सिर्फ चंद लोगों के लिए खुलता है। क्या तहज्जुद से कोई इंसान मिल सकता है? रात का वक्त, चांद की हल्की रोशनी, एक सुनसान सड़क पर एक शख्स तेजी से भाग रहा है जैसे कोई इसका पीछा कर रहा हो। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह वबरकातुहू। आज की कहानी एक ऐसी हकीकत पर मबनी है जिसे सुनकर आपकी रूह कांप जाएगी। क्या आपने कभी ऐसा लम्हा महसूस किया है जब आपको यूं लगे कि कोई आपको देख रहा है, आपके करीब खड़ा है मगर नजर नहीं आ रहा? क्या आपने कभी सजदे में ऐसा महसूस किया कि जैसे कोई आपके सामने खड़ा आपकी दुआओं को सुन रहा हो? ये कहानी सलमान अहमद की है जो लंदन में मुकीम एक मशहूर बिजनेसमैन था। लेकिन एक ऐसी रात आई कि सब कुछ बदल गया। लंदन का एक आलीशान घर, जदीद तर्ज की जिंदगी, कीमती गाड़ियां, मगर अंदरूनी तौर पर सलमान खोखला। सलमान के पास सब कुछ था मगर सुकून नहीं था। दुनिया की हर नेमत मुयस्सर थी लेकिन दिल की दुनिया खाली थी। वो एक कामयाब बिजनेसमैन था जिसने कम उम्री में ही मिलियंस कमाए थे, मगर इसकी जिंदगी में एक खला था जो कोई भी चीज पूरा नहीं कर सकती थी। हर रात वो जब तन्हाई में होता तो इसे यूं लगता जैसे कोई इसे बुला रहा हो, मगर कौन? रात का वक्त सलमान अपने बेडरूम में सोने की कोशिश कर रहा, मगर कुछ अजीब होने लगता है। सलमान ने एक ख्वाब देखा, एक नूरानी चेहरा, एक सफेद लिबास में मलबूस शख्स जो इसे पुकार रहा था, तुम कब आओगे? कब वो दरवाजा खोलोगे जो तुम्हारे लिए मखसूस है? फिर वही ख्वाब, लेकिन इस बार इस नूरानी शख्सियत ने इसके कंधे पर हाथ रखा और सलमान की आंख खुल गई। पसीने में शराबूर, दिल तेजी से धड़क रहा था जैसे कोई हकीकत में इसे छू कर गया हो। कौन था वो दरवाजा कौन सा था? सलमान यूट्यूब पर एक वीडियो देखता है जहां एक आलम दीन तहज्जुद की ताकत पर बात कर रहे हैं। अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारी जिंदगी में मौजज़े हों तो रात के पिछले पहर उठो और अल्लाह को पुकारो, तुम्हें अल्लाह जरूर जवाब देगा। ये जुमले सलमान के दिल में उतर गए। इसने पहली बार तहज्जुद के लिए क़याम किया, वज़ू किया, चाहे नमाज बिछाई और सजदे में गिरकर रो पड़ा। या अल्लाह, अगर तू वाकई है तो मुझे अपना आप दिखा दे। सलमान नमाज पढ़कर लेट जाता है और कुछ ही देर बाद एक अजीब वाक़या पेश आता है। अचानक सलमान को महसूस हुआ जैसे कमरे में कोई मौजूद हो, कोई चलने की आवाजें, दीवारों पर साया, और फिर किसी ने इसके कान में कहा, उठो, तुम्हारी दुआ कबूल हो चुकी है। सलमान घबरा कर उठा मगर कमरे में कोई नहीं था। सलमान तहज्जुद का पाबंद हो जाता है, मगर एक दिन कुछ नाकाबिल यकीन होता है। नमाज के बाद सलमान घर के बाहर निकलता है और एक बुजुर्ग को देखता है जो मुस्कुरा कर कहता है, क्या तुमने मुझे पहचाना? सलमान हैरान, ये कौन है? ये वही शख्स था जो ख्वाब में आया करता था। मैं वही हूँ जिसने तुम्हें बुलाया था, क्योंकि अल्लाह तुम्हें एक खास मिशन के लिए चुन चुका है। बुजुर्ग सलमान को बताते हैं कि अल्लाह ने इसे खास बना दिया है। तुम्हें मालूम है, जब तुमने तहज्जुद पढ़ी तो आसमान के दरवाजे तुम्हारे लिए खुल गए। जो तुमने मांगा वो तुम्हें मिलेगा और जो तुमने नहीं मांगा वो भी अल्लाह तुम्हें देगा। सलमान की आंखों में आंसू आ गए। ये कौन था? ये ख्वाब था या हकीकत? क्या वाकई तहज्जुद से कोई इंसान मिल सकता है? सलमान की जिंदगी बदल चुकी है। अब वो हर रात तहज्जुद पढ़ता है और हैरत अंगेज वाकयात इसकी जिंदगी में रोनुमा होने लगते हैं। कारोबार में गैर मुतवक्का तरक्की, एक ऐसी मोहब्बत जो कभी मुमकिन नहीं थी, वो नसीब हो गई।
خاندان میں جو سالوں سے ناراضگی تھی وہ ختم ہو گئی۔ یہ سب کیسے ہوا؟ تہجد کی طاقت سے۔ کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ صرف ایک کہانی ہے؟ کیا آپ کو لگتا ہے کہ اللہ آپ کو نہیں دیکھ رہا؟ تہجد وہ عبادت جو عام لوگوں سے ہٹ کر اللہ کے خاص بندوں کو عطا کی جاتی ہے۔ یہ عام نمازوں کی طرح نہیں، بلکہ محبت، راز و نیاز اور قرب الہی کا وہ دروازہ ہے جو صرف چند لوگوں کے لیے کھلتا ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں، اور رات کے کچھ حصے میں تہجد پڑھا کرو، یہ تمہارے لیے نفل ہے، امید ہے کہ تمہارا رب تمہیں مقام محمود پر فائز کرے گا۔ یہ آیت ہمیں بتاتی ہے کہ تہجد پڑھنے والا شخص دنیا میں بھی عزت پاتا ہے اور آخرت میں بھی مقام محمود بلند مرتبہ حاصل کرتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ہمارا رب ہر رات آسمان دنیا پر نزول فرماتا ہے اور پکارتا ہے، کون ہے جو مجھ سے مانگے کہ میں اسے عطا کروں؟ کون ہے جو مجھ سے معافی مانگے کہ میں اسے بخش دوں؟ یہ وہ لمحہ ہوتا ہے جب اللہ خود اپنے بندوں کو بلا رہا ہوتا ہے، مگر افسوس کہ ہم میں سے کتنے ہی لوگ اس وقت گہری نیند میں ہوتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ کے نیک بندوں کی نشانی یہ ہے کہ وہ رات کو اللہ کے حضور کھڑے ہوتے ہیں اور دن میں روزہ رکھتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ تمام اولیاء، صالحین اور کامیاب ترین شخصیات تہجد کو اپنی زندگی کا لازمی حصہ بناتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، رات کے آخری پہر میں مانگی گئی دعا کبھی رد نہیں ہوتی۔ اگر کوئی شخص کسی مشکل میں ہو، کوئی حاجت ہو، کوئی راستہ بند ہو، کوئی غم ستا رہا ہو، تو وہ تہجد میں رو کر اللہ سے مانگے۔ یہی وہ وقت ہے جب تقدیریں بدل جاتی ہیں، جب غم خوشی میں بدلتے ہیں اور جب اللہ اپنے بندے کو خاص رحمتوں سے نوازتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، تہجد وہ عبادت ہے جو دلوں کو منور کر دیتی ہے، زندگی میں روشنی بھر دیتی ہے اور اللہ کی خاص رحمت کو کھینچ لاتی ہے۔ امام حسن بصری سے کسی نے پوچھا، ہم تہجد پڑھنا چاہتے ہیں مگر نیند ہمیں غالب آ جاتی ہے، اس کا حل کیا ہے؟ آپ نے فرمایا، دن میں گناہوں سے بچو، رات کو اللہ تمہیں اپنے در پر کھڑا ہونے کی توفیق دے گا۔ یہی وہ راز ہے جو اللہ کے ولیوں، کامیاب لوگوں اور نیک بندوں کو عام انسانوں سے ممتاز کرتا ہے۔ یہ حقیقت ہے کہ جو لوگ تہجد پڑھتے ہیں، اللہ انہیں دنیا اور آخرت میں کامیابی عطا کرتا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ وہ اللہ کے قریب ہو جاتے ہیں، ان کے فیصلے اللہ کی رہنمائی میں ہوتے ہیں اور اللہ ان کے راستے آسان کر دیتا ہے۔ جب دنیا نیند کی وادی میں گم ہوتی ہے، جب ہر طرف سکون چھا جاتا ہے، جب زمین پر کوئی شور نہیں ہوتا، تب ایک خاص گروہ بیدار ہوتا ہے۔ یہ وہ لوگ ہیں جو اپنے رب کے حضور جھکتے ہیں، جو اپنی تقدیر کو بدلنے کے لیے اٹھتے ہیں، جو اپنی پریشانیوں کا حل اللہ کے در سے مانگتے ہیں۔ یہ وہ لمحہ ہوتا ہے جب اللہ اپنے بندوں کو سب سے زیادہ قریب کر لیتا ہے، جب آنکھوں سے بہتے آنسو گواہی دیتے ہیں کہ بندہ صرف اللہ کے لیے جاگا ہے، جب دل کی گہرائیوں سے مانگی گئی دعائیں عرش پر پہنچتی ہیں اور جب ہر بند دروازہ کھلنے لگتا ہے۔ اگر آپ کی زندگی میں مشکلات ہیں، تہجد پڑھیں۔ اگر راستے بند نظر آ رہے ہیں، تہجد پڑھیں۔ اگر دعا قبول نہیں ہو رہی، تہجد پڑھیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ اللہ آپ کو خاص مقام دے، تہجد پڑھیں۔ کیونکہ تہجد صرف ایک عبادت نہیں بلکہ کامیابی کی کنجی ہے۔ تہجد پڑھیں اور دیکھیں کہ اللہ کیسے آپ کی زندگی بدلتا ہے۔ اگر آپ کو بھی دنیا آخرت میں کامیابی چاہیے تو تہجد کو اپنی زندگی کا لازمی حصہ بنائیں۔ اگر واقعی آپ اپنی زندگی بدلنا چاہتے ہیں تو آج رات تہجد کے لیے اٹھ کر دیکھیں اور پھر دیکھیں آپ کی زندگی میں کیسا معجزہ ہوتا ہے۔ اگر یہ ویڈیو آپ کے دل کو لگی ہو تو اسے دوسروں تک پہنچائیں
شاید کسی کی زندگی بدل جائے۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔